अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। चंद हफ्ते या चंद महीनों के वक्फे के बाद कल फिर एक दर्दनाक और अफसोसनाक वाकया पेश आया। जमात अहमदिया की मसाजिद को फिर निशाना बनाया जा रहा है। वहाँ एक मस्जिद को निशाना बनाया गया। इस सिलसिले में हम चलते हैं पाकिस्तान, वहाँ से इस बारे में पता करेंगे, रिपोर्ट लेंगे और फिर कुछ और सवालात हुए तो करेंगे। जी, ये कल क्लिप दोबारा जारी हुआ, क्या वजह बनी है कि बिल्कुल खामोशी थी, आराम आराम से कुछ दिन गुजर रहे थे, तो फिर कुछ शरपसंदों ने ऐसी हरकत कर दी है कि जाके इबादत गाह को, मस्जिद को नुकसान पहुंचाया। जी बिल्कुल, ये 24 तारीख का वाकया है, जुमे वाले दिन का। हमारे जुम्मा से कबल जो है वो इलाका है तौलिया जट्टा कोटली रात कश्मीर का। तो वहाँ पर जो अहमदिया इबादत गाह है वो भी हालांकि बहुत पुरानी है और बड़ी देर से बनी हुई है। तो वहाँ पर भी जो मौलवी है, शरपसंद और जो मौलवी है, उन्होंने जो है वो जो आगे करीब जो आगे के जो लोग हैं उनको मोटिवेट किया कि ये कादियानी है, ये मस्जिद नहीं बना सकते, इसको इस तरह लफ्ज शायर इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो उन्होंने जुमा से पहले तकरीबन 40 के करीब अफराद थे जिन्होंने वो मस्जिद के ऊपर हमला किया। जो ऊपर मीनार थे उनको उन्होंने शहीद कर दिया। साथ में मीनार जो है वो शहीद करते जा रहे थे, उसके साथ साथ वो नारेबाजी भी करते जा रहे थे। तो काफी कुछ माह गुजर चुके थे जिसकी वजह से फर्क पड़ गया था। लेकिन बदकिस्मती से फिर ये वाकया जो है वो 24 तारीख को पेश आ गया, जिसमें शरपसंद अनासर जो है वो फिर अपनी शरपसंदी में कामयाब हो गए इस काम को करने के लिए। तो जिसकी वजह से जो वो अहमदिया इबादतगाह है उसकी मीनारों को शहीद कर दिया गया। तो अभी वो उस इलाके में फिर भी कशीदगी जो है वो जारी है। कशीदगी जारी है, तो नॉर्मल तो उस इलाके में ऐसी बातें नहीं होती थी, अमन पसंद इलाका है। तो ये इंतजामिया क्या है? इंतजामिया ने तो कुछ ना कुछ हरकत करना था। जुमे वाले दिन तो खास तौर पे इंतजामिया मुतहर्रक रहती है, आम मसाजिद में भी ड्यूटी पहले से बढ़ जाती है, आम दिनों से ज्यादा। जी बिल्कुल, ये आम दिनों से ज्यादा बढ़ जाती है क्योंकि ये जो वजूहात है ये सारी है इसके अंदर लाहौर वगैरह ये मेन अजला जो होते हैं ये उनके अंदर होती है ज्यादा। लेकिन जो मेन चीज ये है कि ये इलाका है आजाद कश्मीर का और कोटली का इलाका, वहां पर इतनी ज्यादा जो है वो अदारों की रसाई और उनकी आपस में बातचीत नहीं है, जिसकी वजह से जो है वो ये प्रॉब्लम पैदा हुई है। तो उसके अंदर ये था कि पुलिस को तो आगाह तो किया गया था, लेकिन बहरहाल अगर पुलिस प्रॉपरली जिस तरह के ये मुहरकात ये एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी करते हैं और एक दूसरे के खिलाफ शरपसंद तकारीर करते हैं, तो अगर ये ना किया किए की होती है, इसको ना इस्तेमाल किया होता तो फिर ये वाकया नहीं होना था। तो जरूर है कि इसका मतलब है कि पुलिस अपना किरदार जो है वो मुनासिब तरीके से सही अदा नहीं कर रही, जिसकी वजह से ये सारा वाकया हुआ और ये जो परेशानी का सामना करना पड़ा। जो उनसे शरपसंद है, जोर धौंस और धांधली से आके अपने साथ वो चीजें भी लेके आते हैं, सीढ़ी भी लेके आते हैं, और ये सारे नज़ारे हमसाए भी देखते हैं, पुलिस भी देखती है। तो कोई पकड़ दकड़ या कोई जख्मी तो नहीं हुआ, खुदा न खास्ता? नहीं जी, वो आपको जो फुटेज भेजी इसमें आप देख सकते हैं वो किस तरह छत के ऊपर चढ़े हुए हैं, थोड़े मार के इसको तोड़ रहे हैं और इसको सारे को वो एक दूसरे की तरफ फेंक रहे हैं। दोबारा वो मुनज़्ज़म तरीके से जब एक मीनार के ऊपर जब बंदे छत के ऊपर चढ़ जाते हैं तो जो मीनार था वो कौन से इतने मजबूत और बड़े होते हैं कि जिसके लिए टाइम लगता है। जहाँ पर 40 से 50 अफराद छत पर चढ़े हो और वो 15 से 20 मिनट में सारा मामला इसको तोड़ के फेंक के उसके बाद चले जाते हैं। तो अभी तक तो कोई ऐसा वाकया रिपोर्टेड ही नहीं हुआ जिसमें कि ये पता लगे कि इनको भी कुछ चोट पहुंची है या इनके साथ भी कोई ऐसा वाकया हुआ। लेकिन बहरहाल जो है जमात अहमदिया की जो मसाजिद है उसको नुकसान जरूर पहुंचाया जा रहा है। तो अभी तक पुलिस जो है वो कोई ऐसा एक्शन लेने में कामयाब नहीं हो सकी जिसके अंदर हम ये कह सके कि पुलिस ने इनके खिलाफ एक मौसर एक्शन लिया हो। तो जमात अहमदिया के अफराद वहाँ क्योंकि अमन से ही रहते हैं हर जगह, तो वो महफूज है। जी बिल्कुल, वो सारे महफूज अल्हम्दुलिल्लाह, वहाँ पे कोई ऐसी बात रिपोर्टली सामने नहीं आई। बस ये एक परेशानी की बात है कि जो अहमदी इबादत का है उसकी मीनारों को जो कर दिया गया, मतलब वहाँ पर जो कभी भी ऐसा वाकया रिपोर्टली सामने नहीं आया कि वहाँ पर इस तरह का वाकया पेश आया हो और वहाँ पर इतनी परेशानी या इतनी मुखालफाना सरगर्मियाँ होती हो। लेकिन ये तरीके लबैक जो है इनके जो कारकुनान है, इनके जो अफराद हैं, ये आहिस्ता आहिस्ता जो शरीफुन्नफ्स शहरी है पाकिस्तान के, उनको मोटिवेट करके उनको उकसा के उनके ज़हनों को बुराई की तरफ माइल करके उनके दिमागों में एक जमात के खिलाफ एक खास किस्म का मवाद जो है वो सारा कुछ करने के बाद ये यहाँ तक पहुंच चुके हैं कि अब
سوائے اس طرح کے واقعات کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے. یا تو اللہ تعالیٰ کی پکڑ ہے کہ وہ ان کو اپنے دائنے ہاتھ سے پکڑے، ان کا گلا کما کرے، یا اللہ تعالیٰ اس گورنمنٹ کو جو ہے وہ ہوش کے ناخن دے، یا ان کو اتنی عقل اور سمجھ دے کہ یہ قانون کی بالادستی کو آگے رکھتے ہوئے قانون کے مطابق کام کرے، تاکہ اس طرح کے واقعات دوبارہ نہ ہو سکے. تو ابھی آپ نے قانون کا کہا ہے، ہمارے وزیر اعظم جو ہیں نگران، انہوں نے تو بڑا دعویٰ کیا تھا کہ احمدیوں کی عبادت گاہیں بھی یہاں محفوظ ہیں. تو جب یہ فوٹیج دوسری ملکوں میں جائیں گے تو ادھر سے وہ اسرائیل کے خلاف جلوس نکالتے ہیں کہ اسرائیل ظلم کر رہا ہے، تو ہمارے نگران وزیر اعظم کو یا ہمارے عوام کو، علماء کو اتنا بڑا ظلم نظر نہیں آ رہا کہ وہ اللہ کے گھر کو گرائے جا رہے ہیں؟ دیکھیے اصل بات یہ ہے کہ جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے وہ تو شاید پریشر میں ہے یا اتنی بات کا دھیان نہیں کرتی، لیکن جو گورنمنٹ آف پاکستان کے علاوہ جو شہری ہیں پاکستان کی، وہ زیادہ تر لوگ اس بات کو تسلیم کرنے کو تیار ہی نہیں کہ آپ مسلمان ہیں. اچھا. اور جماعت احمدی کو جب وہ مسلمان سمجھتے نہیں ہے تو ان کے لیے جس طرح وہ ٹریٹ کرتے ہیں کہ ہم کسی کافر کو ٹریٹ کر رہے ہیں، تو ان کے لیے یہ بھی وہی واقعہ ہے کہ وہ ایک کافر ہی کو ٹریٹ کر رہے ہیں. اس لیے وہ ہدایت اور روشنی اور فراست کی طرف تب آ سکتے ہیں کہ اگر وہ اس بات کو تسلیم کریں کہ آپ مسلمان ہیں اور آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. لیکن وہ جب ان کے ذہن میں ایک بات ہے کہ آپ کافر ہیں اور کافر کو مارنا، مرتد کو مارنا یہ واجب القتل ہے، ان کو مارنا، ان کو تکلیف پہنچانا، ان کے ساتھ بدلہ لینا، یہ ایک اسلام کے حصہ ہے، اسلام کی ایک تعلیم کا ایک اہم حصہ ہے. تو جب ان کے ذہنوں میں یہ بات بنی جائے گی تو پھر وہ ان کو احساس کبھی نہیں ہو سکتا. احساس کرانے کے لیے کم از کم ان کی برین واشنگ ہونی بڑی ضروری ہے. اور پہلا عمل جب گورنمنٹ آف پاکستان نے 74 کے آئین کے اندر جب ایک بات کو ڈکلیئر کر دیا گیا کہ قادیانی جو ہے وہ مسلمان نہیں بلکہ کافر ہے، تو جب سب کے ذہنوں میں آج سے تقریباً کوئی 40 سال پہلے، 35-36 سال پہلے یہ بات ڈال دی گئی ہے کہ آپ سب کافر ہیں، تو لوگ جو ہے اس کے بعد اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے سارے واقعات کی طرف آگے چلتے ہیں. اس لیے ان کی طرف ایسی ہدایت کی کوئی بات بھی جو ہے وہ سامنے نہیں ہے کہ ان کو ڈر لگے، ان کو خوف آئے، ان کو پریشانی ہو ہم کیا کریں. ان کو پتا ہے کہ ہم ایک اچھا کام کر رہے ہیں جو کہ اسلام کے حق میں جا رہا ہے. لیکن پہلے تو انتظامیہ کچھ نہ کچھ تو ساتھ دیتی تھی. ابھی بھی جس طرح میں نے کہا کہ دعویٰ کیا ہے وزیر اعظم نے، تو کوئی نہ کوئی تو نوٹس لیں گے کہ ایک پرامن علاقے میں، آزاد کشمیر میں ایسی حرکتیں کر رہے ہیں تو باہر کی دنیا کیا سوچے گی؟ دیکھیے نوٹس کی حد تک یہ نا، ابھی تو وزیر اعظم پاکستان بہتر جانتی ہے، گورنمنٹ پاکستان بہتر جانتی ہے کہ ان کی جو دعوے ہیں، یہ جو ان کا ایک سٹینس ہے کہ ہم اقلیتوں کو ایک مناسب اور پراپر جو ہے وہ حق ادا کرنے کا موقع دیتے ہیں، یا وہ یہاں پر اپنی آزادی کے مطابق رہ رہے ہیں، ان کی آزادی کو سلب نہیں کیا جاتا، ان کو تنگ نہیں کیا جاتا. لیکن باہر یہاں پہ تو ساری سچویشن اس کے خلاف چل رہی ہے. تو پہلے بھی گورنمنٹ میں کبھی بھی اس طرح کوئی بڑی بات سامنے نہیں آئی. جب تک گورنمنٹ اوپر سے کوئی بڑا اور سخت اسٹرکٹ ایکشن نہیں لے گی، تب تک نیچے گورنمنٹ کے جو لوگ ہیں، جو آئی جیز ہیں، ایس پی ہیں، پولیس والے ہیں، یا یہ جو انتظامیہ ہے، یہ خیبر پختونخوا کا ایریا ہے، یا دوسرے جو علاقے ہیں گلگت بلتستان کے جو ایریا ہے، آزاد کشمیر ہے، تو جب تک گورنمنٹ اس کے اوپر ایک بڑا مؤثر ایک سٹینس نہیں لے سکتی، تب تک تو یہ واقعات ہوتے رہیں گے. کیونکہ جب گورنمنٹ کا یہ موقف سامنے نہیں آ رہا، لیکن کافی حد تک وہ شک ضرور بیان دیتے ہیں کہ جی ہم ان کے ساتھ ہیں، ہم ان کو تعاون کر رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ پیار اور محبت کا اور قانون کے مطابق جو اقلیتوں کو سلوک کر رہے ہیں وہ حق حاصل ہے. لیکن بہرحال ایسا ابھی کوئی چیز سامنے نظر نہیں آئی، اور نہ ہی مستقبل میں کوئی ایسی نظر آ رہی ہے جس کے ساتھ جب یہ اندازہ ہو جائے کہ گورنمنٹ اس معاملے میں بہت سنسیئر ہے کہ جماعت احمدیہ کی مساجد کی حفاظت کی جائے یا اس کو نقصان نہ پہنچایا جائے. تو بہرحال ابھی تک سارا کچھ اسی طرح ہو رہا ہے. گورنمنٹ اپنے آپ کو بچانے کے لیے تھوڑے سے بیانات دے دیتی ہے، لیکن اس کے بیک سائڈ پہ جو محرکات ہوتے ہیں وہ سارے یہی چل رہے ہوتے ہیں کہ آپ ان کو جتنا نقصان پہنچا سکتے ہیں پہنچائیں. اب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، یہ تھی ایک اسپیشل رپورٹ. کل جو پرسوں واقعہ ایسا ہوا ہے، کل جمعے والے دن ہی، کہ وہاں ایک مسجد کو دوبارہ نقصان پہنچایا گیا شر پسندوں کی طرف سے. 30-40 افراد آ جاتے ہیں مکمل انتظام کر کے. سب لوگوں کو پتہ ہوتا ہے، سارے عام بازار میں وہ آتے ہیں. کوئی شریف النفس شہری بھی نہیں اٹھتا جا کے ان کا ہاتھ رو سکے کہ یہ تو اللہ کا گھر ہے، یہاں اللہ کی عبادت کی جاتی ہے. کوئی حکومت یا کوئی انتظامیہ بھی نہیں روک رہی. برحال چند ہفتے آرام سے گزرے. آپ کا بہت شکریہ جی. دوبارہ پھر ملیں گے. نصیر کو اجازت دیجیے. السلام علیکم. آپ کا شکریہ جی. ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام. امید ہے کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر آپ بھی ہمارے ساتھ کوئی پروگرام کرنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ پہ میسج کیجیے. ہم آپ کی باتیں، آپ کا پروگرام، آپ کے تبصرے پوری دنیا میں دکھائیں گے. ہماری یوٹیوب چینل روشن ورلڈ کو سبسکرائب کر لیں. اسی طرح ہمارے روشن
ورلڈ ٹک ٹاک چینل ہے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں اور ہمیں لائک کریں اور دوسروں کو بھی شیئر کریں. شکریہ.